बकरीद के मौके पे करीबी रिश्तेदार ने शिकायत की कि जी आपने जो हमारे घर गोश्त भेजा वो बड़ा नाकस था। तो मैंने आगे बेटी को डांटा कि वो क्या उनके घर क्या शॉप, कहती पापा मैंने उनका शॉप पर उनको वापस भेज दिया था। तो बीवी और मच्छर पैदा ही लड़ने के लिए होती है और मैंने उसे दिल दिया, हालांकि उसे दिमाग की जरूरत थी। कभी मस्जिद जो जुती भी चुकी नहीं, मस्जिद है उन सस्ती जी जुतियां दिनों तो की चुकी था। लोग अक्लमंद हो गए ने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपका मेज़बान डॉक्टर फैसल जहां, और आज उर्दू जायज़ा पर हम बदलते मिजाज के साथ आए हैं। हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत हैं, एक ऐसा बड़ा नाम है कि जो सिर्फ किसी एक शोबा में नहीं बल्कि मैं जितना जानता हूँ 3 शोबों में वो अपना एक बुलंद मुकाम रखते हैं। सबसे पहले वो एक नामवर सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। मुल्तान में सहाफ़त की नई जहतें मुतारफ़ करवाई हमेशा। एक इंतहाई सुलझे हुए, सोबर और इंतहाई मैं समझता हूँ कि डिसेंट एक नाम है, हमारे साथ मौजूद हैं। और दूसरा उनका तारुफ ये बनता है कि वो इवेंट मैनेजमेंट कंपनी, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि 22 मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान का नाम रोशन कर चुके हैं, डिफरेंट इवेंट्स ऑर्गेनाइज कर चुके हैं। और ये उनके सिर्फ 2 वो तारुफ हैं कि जिनसे हटकर हम काम करना चाह रहे हैं, आज बात करना चाह रहे हैं उनसे। जी, तीसरा तारुफ उनका बहुत बड़ा तारुफ, यानी उन्होंने अदीब की हैसियत से, एक राइटर की हैसियत से, एक मज़ाह निगार की हैसियत से अपनी एक किताब लिखी, लॉफ्टर बुक। जी, उस किताब को मैं चाहूँगा कि हबीब इस किताब को जो है वो आपको करीब से दिखाएं। ये किताब जो है ये सिर्फ आप ये ना समझिएगा कि ये कोई एक लोकल बुक है, नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं तो हैरान रह गया उस बुक को खोलते साथ ही। ऐसे ऐसे नाम सामने आए हैं कि जो यकीनी तौर पर पाकिस्तान की शोबिज़ में, शोबा अदब में, तमाम मुख्तलिफ शोबों के ऐसे ऐसे नाम कि जिनको कि दुनिया भर में नाम पहचाने जाते हैं, जाने जाते हैं और अदब से नाम लिए जाते हैं। उन बड़े बड़े नामों ने इस किताब में उनकी हौसला अफजाई की है, उनका नाम लिया है, बड़ी इज्जत और एहतराम से नाम लिया है। लेकिन ये लॉफ्टर बुक बेसिकली मेरे और आपके चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने के लिए लिखी है। जनाब हमारे साथ मौजूद हैं नासिर महमूद शेख साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका ये जो तीसरा तारुफ है इसके बारे में बहुत से लोग हैं जो सुनेंगे तो क्या फील करेंगे, आप क्या समझते हैं? अच्छा, थैंक यू फॉर योर कमेंट्स। आप जनाब ज़र्रे को आफ्ताब बनाना जानते हैं, चूँकि आपने डॉक्टरेट किया हुआ है, सहाफ़त पे PhD करने वाले जो मुख्तसर लिस्ट है उसमें शामिल है। माशाल्लाह आपका बहुत अच्छा स्टाइल है और आप अच्छे अंदाज से अपने चैनल को रन कर रहे हैं और लोगों को देखने पर मजबूर कर रहे हैं, तो थैंक यू वेरी मच सर। लेकिन मैंने आपको जो है ना वो आज कुछ ऐसा मजबूर करना है कि मेरे जो देखने वाले तमाम लोग हैं वो तमाम जो है वो मुस्कुराने पे मजबूर हो जाएं। क्या कहते हैं सर, ये लॉफ्टर बुक का पहले लिखने का आइडिया आपके माइंड में कैसे आया? क्या समझते हैं कि क्या मुआशरे को इसकी ज़रूरत थी? आज ही ज़रूरत बढ़ रही है। आप ये देखें कि हमारे यहाँ जो मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, मुआशी परेशानियाँ हैं, उसमें हंसने हंसाने का काम कम हो रहा है। मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब जैसे, ज़ियाउल हक कासमी और कनम अहमद ख़ान और बड़े बड़े जो राइटर्स थे, वो उनके बाद कोई मज़ाह के हवाले से बड़े कम नाम आए हैं। बहुत बड़ी हमारी आबादी है, 25 करोड़ की आबादी है। शायर अदीब आपको बहुत मिल जाएंगे, मज़ाह निगार कम मिलेंगे और दुनिया में लोग मज़ाह को पसंद करते हैं। मैं अभी हाल ही में पिछले महीने ऑस्ट्रेलिया गया हुआ था, वहाँ हमारा एक लेफ्टर नाइट था, इवेंट्स थे हमारे, तो उसमें मेरे साथ इफ्तिखार ठाकुर, नसीम विकी, कैसर पिया, शकील सिद्दीकी, पूरी टीम थी। तो मुझे बड़ा फ़ख्र हुआ कि पाकिस्तानी मज़ाह को लोग बहुत पसंद करते हैं और उस पर वाकई हंसने पर मजबूर हो जाते हैं। वरना तो डॉक्टर साहब एक ना बच्चे ने मजमून लिखा स्टूडेंट ने मजमून लिखा, मज़ाहिया मजमून, और आके अपने टीचर को दिया कि सर ये देखें ज़रा इसकी तस्हीह कर दे, इस्लाह कर दे। उसने पढ़ के कहा बस इसके ऊपर लिख दोगे ये मज़ाहिया मजमून है। तो वो बताना पड़ता है। तो मैं कोई मज़ाह निगार नहीं हूँ, लेकिन चूँकि मैं सोचता हूँ कि यार मैंने लोगों को कैसे हंसाना है। मैं कॉमेडियन भी नहीं हूँ, मज़ाह निगार भी नहीं हूँ। तो आजकल आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, फेसबुक पर और सोशल मीडिया की वसातत से आपके सामने बहुत सी चीज़ें ऐसी नई आ जाती हैं जिस पर आप खिलखिला के भी हंसते हैं और दबे से भी हंस लेते हैं। तो मैंने उनको कंपाइल कर दिया। मैंने कहा एक ऐसी बुक की शक्ल में आए कि लोगों को कभी किसी फारिग वक्त में पढ़ लें तो हंसने का मौका मिल जाए। तो ये मैं फिर लॉफ्टर बुक ले आया। बड़ी मुझे हौसला अफजाई की। फारूक कैसर साहब एक बड़ा नाम है, आप उनकी किताब में पढ़ें तो सोहेल अहमद साहब हैं,
عمر شریف بھائی ہیں, دو لوگ دنیا سے چلے گئے, تو ان کا بڑا نام ہے, ان کی تحریریں, وہ کہتے ہیں نا پیپل ڈائی بٹ بکس نیور ڈائی. تو وہ آپ دیکھیں کہ وہ دنیا سے چلے گئے لیکن ان کی تحریریں موجود ہیں, ان کی چیزیں موجود ہیں, تادیر وہ زندہ رہیں گی. تو میں نے اسی طرح سے بس اکٹھا کیا, اور اب نیکسٹ بک کی تیاری ہے. اس کا نام میں نے لافٹر نائٹ رکھا ہے, اور اس کے اوپر لکھا ہے کہ صرف بالغوں کے لیے. اب نہیں اس پہ کوئی مخصوص قسم کی سچویشن ہے, یہ کیا چیز ہے ایسی نائٹ؟ ہاں, ہم لوگ نا تجسس کے مارے ہوئے لوگ ہیں. اب آپ نے صرف بالغوں کے لیے, تو کبھی کسی فلم کو کامیاب بنانا ہوتا تو لکھ دیتے صرف بالغوں کے لیے. تو میں نے لکھا ہے کہ صرف بالغوں کے لیے, اور نیچے ایک اور لائن دے دی کہ 5 سال سے زیادہ عمر کے بچے سے بچائیے, وہ پھاڑ دے گا. جی کتاب کی بات ہو رہی ہے, لیکن میں آپ سے یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ یہ بتائیے کہ ہمارے یہاں 2 طرح کے مزاح ہیں. ایک تو وہ ہے جو اسٹیج تھیٹر پر کیا جاتا ہے نا, جو ایدا منہ دیکھو جی جی وہ فلاں چیز ہوتی ہے سیدھا نہیں, اس کے علاوہ جگت نہیں ہوتی. اچھا دوسری جانب ایک ایسا مزاح جو تاریخ میں ہمارے بہت بڑے بڑے نام, معین اختر صاحب, عمر شریف صاحب اور سہیل احمد صاحب کا آپ نے نام لیا, ایسے نام گزرے ہیں اور ایسے نام موجود ہیں چند ایک ایسے کہ جو لیول رکھتے ہیں, ایک جوک کا ایک مذاق کا بھی لیول رکھتے ہیں نا. کہ جی وہ کسی نے کہا کہ جی میں معین اختر صاحب کا ایک جوک سنا, تو کہتا میں 3 دفعہ ہنسا. میں ان کا 3 دفعہ تم کیوں ہنسے؟ کہتا پہلی دفعہ تو سارے ہنس رہے تو میں بھی ہنسا, دوسری دفعہ جو ہے جب مجھے بات کی سمجھ لگی تو پھر میں ہنسا, اور تیسری دفعہ میں اپنی بے وقوفی پہ ہنسا. تو یہ آپ نے کس لیول کا مزہ دینے کی کوشش کی ہے, اس لیول کا یا اس لیول کا؟ دیکھیں آپ نے ابھی جو ایک لفظ استعمال کیا جگت بازی, ہمارے ماسز کا جو عام پبلک ہے وہ جگتوں کو پسند کرتی ہے. اب مزاح نگاری اور جگت بازی یہ 2 علیحدہ شعبے ہیں, ان کی تصحیح کر لیجئے گا. کہ مزاح نگاری جو تھوڑا سا تعلیم یافتہ طبقہ ہے یا جو مسکرانے میں تھوڑا سا کنجوسی کرتا ہے, انہیں ہنسانا بہت مشکل ہے. تو ان کے لیے پھر یہ بڑے بڑے نام انور مقصود اور یہ اپنے جملوں سے زیر زبر سے لوگوں کو زیر کرتے ہیں. تو یہ ہے مزاح نگاری. اور اگر آپ کو کتابی شکل میں دینا چاہیں تو وہ جو ڈراموں میں یا تھیٹر پر جو ماں بہن والی بات ہوتی ہے وہ تو آپ کتاب میں نہیں دے سکتے. تو یہ مزاح نگاری ٹھیک ہے, اس میں ہونا چاہیے, اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. اتنی مطلب ابھی میں آج ہی میں نے فیس بک پہ اپنی نئی بک میں فوراً شامل کر لیا کہ وہ مجھے اس نے لکھا کہ جی بقرعید کے موقع پہ قریبی رشتہ دار نے شکایت کی کہ جی آپ نے جو ہمارے گھر گوشت بھیجا وہ بڑا ناقص تھا. تو میں نے آگے بیٹی کو ڈانٹا کہ وہ کیا ان کے گھر کیا شاپ, کہتی پاپا میں نے ان کا شاپ پر ان کو واپس بھیج دیا تھا. تو یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جن کو ہم نے نا مطلب ایسا انداز سے پیش کرنا ہے, ایسا لکھنا ہے. جیسے میں نے یہ اپنی بک میں نا بالکل نئے انداز سے اس کے اوپر ہی 8-10 ایسے باتیں لکھ دی تھی. مثلا بیوی اور مچھر پیدا ہی لڑنے کے لیے ہوتے ہیں, اور اس پہ بہت سے لوگ خوش ہوئے, اور میں نے اسے دل دیا حالانکہ اسے دماغ کی ضرورت تھی. تو یہ ایسی چیزیں تھیں کہ جو بہت پسند کی گئیں. اب وہ جیسا کہ ایک بینک میں بندہ جعلی نوٹ لے کر چلا گیا اور کیشیئر کو کہتا ہے کہ یہ جمع کریں میرے اکاؤنٹ میں پیسے. اس نے کہا جناب یہ جعلی نوٹ ہے. کہتا نہیں یار آپ کریں نا, جعلی نوٹ سے تنو کی ہے. اس نے کہا جناب یہ نوٹ جعلی ہے, اور کہا تنو کی ہے تو میرے اکاؤنٹ میں جانا ہے. تو وہ اس طرح کی چیزیں ہیں. آپ کو معاشرے میں نئی نئی چیزیں, نئی نئی مذاق کی قسمیں آ رہی ہیں. جب سے یہ سوشل میڈیا تھوڑا سا فعال ہوا ہے تو لوگ کوشش کرتے ہیں ایک دوسرے کو شیئرنگ کرنے کی, اور کیا کریں, مزاح والی چیزیں ضرور شیئر کیا کریں. لافٹر بک کے اندر جو میں نے فیل کیا ہے کہ بیوی والے مذاق بہت زیادہ ہیں. کیا بات ہے, کوئی خاص وجہ؟ نہیں, میں تو بیوی سے محروم شخص ہوں. میری بیوی اللہ کو پیاری ہو گئی 10 سال پہلے, تو اس لیے میں تو اکیلے لائف انجوائے کر. لیکن آپ لوگوں کو یعنی کہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگ سیکھیں تجربات؟ نہیں, ہمارے یہاں ایسا ہے کہ لوگ میاں بیوی کے نوک جھوک کو بہت پسند کرتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیے گا میری زندگی میں میں نے بڑے لوگوں کو دیکھا, سچ بتا رہا ہوں کیمرے کے سامنے, کہ جو بڑے آپ کو ہنستے مسکراتے کھلکھلاتے نظر آئیں گے, تو گھروں میں ایسے تلخ مزاج اور سخت مزاج ہوتے ہیں, آپ ناراض نہ ہوئیے گا. تو وہ بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یار یہ باہر کتنا ہنستا کھیلتا ہے, گھر آتے اس کو موت پڑ جاتی ہے. میں ناراض کیوں نہیں, کیوں ہوگا؟ تو دیکھیں نا, اب یہ بھی بات ہے, اس پر آپ پریشان ہو جائیں کہ تو یہ چیزیں ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ جیسے ہم لوگ باہر ہنستے مسکراتے ملتے ہیں, اپنے گھر میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بھی مزاح کریں, زندہ دلی کا مظاہرہ کریں, تاکہ ان کو اچھا لگے کہ ہمارا باپ گھر میں بیٹھا ہے تو ہنس کھیل رہا ہے اور بوجھ نہ بنے. بہت سے مرد ہیں وہ کہتے ہیں گھر میں بیٹھا ہوا مرد جو ہے نا وہ ساس کی مانند ہوتا ہے. اب ساس اور بہو کے اتنے لطیفے بنے ہوئے ہیں. تو یہ معاشرے کا, ہر معاشرے میں ایک
ایک اسپیشلائزیشن ہوتی ہے جو موجود ہے ساس بیوی کے اور شوہر بیوی کے لطیفے مشہور ہیں, تو انجوائے کرتے ہیں. اگر لوگ ہنس پڑتے ہیں تو سمجھے بس بات پوری ہو گئی. اچھا, میں چاہوں گا کہ آپ اپنی لافٹر بک میں سے کچھ نہ کچھ ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو شیئر کریں, کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ جو ہے جوکس ایسے سنائیں کہ ان کو مزہ آ جانا چاہیے. سر آج میں بہت ساری امید رکھتا ہوں. اچھا, سچی بات مجھے بڑا حیرانی ہوئی جب میں نے یہ کتاب لانچ کی. میری اس کی جو سیریمنی تھی, اس کی لانچنگ سیریمنی, وہ تھی ٹی ہاؤس میں. تو آپ یقین جانیے گا میرے پاس اسی دن کتابیں ختم ہو گئی تھی. کچھ تو میں نے دوستوں کو گفٹ کی, کچھ کتاب نگر پہ, اور جہاں میں نے رکھوائیں تو اگلے ہی دن چلی گئیں. میں بڑا خوش ہوا. اور سوشل میڈیا پہ اس کی بڑی اویئرنیس ہوئی, چیزیں ہوئی, تو لوگ, مجھے اچھا لگا کہ لوگ مزاح کی تلاش میں ہوتے ہیں. میں پھر بتا رہا ہوں کہ سچی بات ہے, اللہ دی قسم میں کوئی مزاح نگار نہیں ہوں. تو میں نے ادھر ادھر کی باتیں چن کے اس کو ایک کمپائل کیا اور وہ لوگوں کو اچھا لگ گئی. اسی لیے میں اب لافٹر بک کے بعد لافٹر نائٹ لا رہا ہوں. تو اس میں میرے خیال ہے کہ لوگوں کو اچھا لگے گا. ایسی آپ رات کو اٹھ کے ہنسا کریں گے, یعنی کہ ایسی لافٹر اٹھ کر نہیں, لیٹ کے ایسا کریں گے, رات ٹائم ہوتا ہے. تو جیسے اس میں لکھا کہ دنیا میں کامیاب جوڑا صرف جرابوں کا جوڑا ہوتا ہے, ایک کے بنا دوسرا ادھورا ہوتا ہے. یہ اس پہ میں جب میں نے لکھا تو پھر اگلے دن میں نے دیکھا وہ جو ویسٹ انڈین کھلاڑی ہیں یہ عجیب و غریب کام کرتے ہیں. مطلب ایک جراب ایک اور ایک اور, تو ایک سردار جی نے 2 مختلف قسم کی جرابیں پہنی ہوں. تو بندے نے پوچھا سردار جی ہے کی, کہنا ہو ایک جوڑا ہے جو گھر بھی پہ ہے. جوڑے تو یاد ہے سر, کبھی مسجد جو جوتی بھی چکی نہیں, مسجد ہے ان سستی جی جوتیاں دنوں تو کی چکی تھا. لوگ عقل مند ہو گئے نے اور جا کے قیمتی جوتی گھر چھڑ جاندے نے, اس واسطے خیال رکھی جائے. اچھا جناب, پولیس نے کہا خاتون کو جس نے ایک چور کو پکڑ لیا, ڈاکو کو پکڑ لیا, کہ آپ بہت بہادر ہیں, آپ جیسی بہادر عورت ہم نے نہیں دیکھی. آپ یہ بتائیں آپ نے کیسے اس چور کو مار مار کے اسپتال پہنچا دیا. تو عورت کانپتے ہوئے بولی مجھے کیا پتا چور, میں تو سمجھا میرا خاوند ہے. سر کبھی مار بھائی بھابھی کو نہیں, موقع نہیں آیا. میں اللہ کا شکر ہے اچھے تعلق رکھے ہیں. مار کا موقع تو اگر آپ چھپ کر کامیاب واردات کر لیتے ہو تو مار کی یعنی قابو کر دی نہیں. اصل چیز یہ ہوتی جب اس معاشرے جڑا پڑا جاوے وہی چور ہے. اچھا آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے بڑی باتیں سنی, زندہ دلانے لاہور, لانا ڈمکانا, لیکن سچی بات ہے جو فیصلہ آباد والے زندہ دل ہیں, جو سپونٹینیس رسپانس ان کا ہے, جو برجستگی اس کی ہے, کسی کی نہیں ہے. آئی لائک فیصلہ آبادی. یہ تو مزاح میں نا بڑے اور بڑے کول, لڑیں گے جھگڑیں گے نہیں, پیار محبت سے, پیار محبت نال کان لال کر دیں اگلے. جی ہاں, وہ فیصلہ آباد کی یونیورسٹی میں ٹیچر آئے اور آ کے کہنے لگے کہ دسو بھائی آج کی پڑھاوی ہے. بڑے اچھے موڈ میں تھے. پروفیسر صاحب نے آ کے کلاس روم میں کہا دسو بھائی آج کی پڑھانا ہے. تو بچے خاموش, اور یار دسو یار آج میرا دل کر رہا ہے, آج تہاڈی مرضی چلے گی. تو ایک نے ایسے ہاتھ کھڑا کیا اسٹوڈنٹ نے, جی صاحب تہاڈی مرضی چلے گی. جی. تو سر پھر رول نمبر 5 نال میرا نکاح پڑھا دو. مطلب فیصلہ آبادیوں کا حاضر جوابی ختم ہے. اور کول, میرا چونکہ چھوٹا بھائی طاہر فیصلہ آباد میں ہوتے ہیں تو میرا فیصلہ آباد آنا جانا ہوتا ہے کافی. وہاں ایک 8 بازار ہے ایک جیسے نا. تو ایک دفعہ ایک دکاندار کے پاس بندہ موٹر سائیکل کھڑی کر گیا, سر میں ہونے آ رہے ہیں. انہوں نے مروتن کہا کہ ٹھیک ہے. 10 بج گئے, دکان بند کرنے کا ٹائم ہو گیا, وہ بندہ نہ آئے. 11 بج گئے. تو اب وہ آپ اس کی شرافت دیکھیں کہ اس موٹر سائیکل کی وجہ سے دکان کھول کے بیٹھا, یار بندے نے آنا ہے. سچی محبت. ہاں, اب وہ بندہ آیا تو موٹر سائیکل پہ اس کو کیا جگت لگا رہا ہے, کاکا 2 گھنٹے اور آ جانا سی لیٹ, ساڈا کی جا رہے سے بیٹھے ہیں تیرے واسطے. تو اس پہ مزاح نگاری فیصلہ آباد والوں پہ بہت. فیصلہ آباد کے جتنے آرٹسٹ ہیں آپ دیکھیں بڑے مشہور ہوئے ہیں. نسیم بکی ہے, کافی سارے ایسے نام ہیں جو جنہوں نے اپنا نام بنایا. برجستگی فیصلہ آباد والوں پہ ختم ہے. برجستگی فیصلہ آباد والوں پہ ختم ہے, لیکن آپ کون سے کام میں حضور, آپ ان سے اس وقت جو ہے 2 قدم آگے ہو چکے ہیں. آپ نے تو ان کی جو مزاح نگاری کی کتاب باقاعدہ لکھ دی ہے. اچھا, کتاب اور ادیب اور لکھنا جو ہے یہ محبت کی نشاندہی کرتا ہے. کبھی محبت ہوئی آپ کو؟ بہت دفعہ. وہ مرد ہی کیا جس سے محبت نہ ہو. محبت کرتا ہوں. تھوڑی وضاحت کیجیے, میں اس کا پتہ نہیں کیا مطلب لے رہا ہوں. ہاں, آپ کیا لے رہے ہیں مجھے بتائیں. مرد کی محبت سے کیا مراد ہے؟ مطلب دیکھیں جو مرد ہوتا ہے نا, مرد وہ ایک علامت ہے مردانگی کی یا اس کی. ہمارے یہاں جو صنف نازک اور مرد کے جو ایک حسن پرست ہوتے ہیں زیادہ تر, جس کو ہم
मजाक की जुबान में ठरकी कहते हैं। हमारा तो ये माशरा ठरकी लोगों से भरा हुआ है। तो इसमें यानी कि आप अपने आप को भी ठरकी कह रहे हैं? नहीं, मैं ठरकी नहीं, मैं हुसन परस्त हूँ। जैसे जुगत और मजाक निगारी की बात की आपने, तो इसमें ठरक और हुसन परस्त का फर्क देख लीजिए। अच्छा, नहीं, जो हुसन परस्ती या ठरक में जब इंसान आगे चला जाता है तो उसको वज भी जाती है, कभी वजी भी? नहीं, एहतियात देख के ना। एहतियात बहुत ज़रूरी है नाज़रीन। एहतियात से ही आपकी ज़िंदगी बच सकती है और एहतियात से ही बचने से बच सकते हैं। लेकिन आज का इस जो मुआशरा घुटन का इस कदर ज़्यादा शिकार हो चुका है कि मुस्कुराहटें और जो चेहरों पर स्माइल है ये बड़ी मुश्किल हो चुकी है। लोग इसकी तलाश के लिए यकीनी तौर पर जब भी उनको कोई ऑप्शन मिलता है वो उसको अवेल करते हैं, अपनी खुशी का इजहार करते हैं। लोग हंसना चाहते हैं, लोग इस घुटन से निकलना चाहते हैं, लोग मुस्कुराना चाहते हैं। कोई पैगाम दीजिए इस मुआशरे को। देखिए जी, सच्ची बात है, हम लोग चूँकि मज़हब से मुतासरा लोग हैं, अमल नहीं करते, सुनते ज़रूर हैं, एहतराम ज़रूर करते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और कहने लगा कि मैं परेशान रहता हूँ, मैं क्या करूँ? आपने फरमाया कि सदका खैरात किया करो। तो उसने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तो खाने को कुछ नहीं होता। आपने कहा कोई बात नहीं, तुम लोगों से मुस्कुरा के बात कर लिया करो। तो ये तो सदका है, ये तो हंसना साना इबादत की मानद है, सदक़े की मानद है। तो प्लीज़ हमारे यहाँ ये जो फ्रस्ट्रेशन है, जो दबाव का शिकार हम मुसलसल हो रहे हैं, मुसलसल ये बढ़ता जा रहा है। ये अमल हमारे यहाँ परेशानियों का, माशी परेशानी हो, रिश्ता ना होने की परेशानी हो, हर किस्म की परेशानियों का हल ये है कि ख़ुद को खुद खुश रखने की कोशिश करें और आप अपनी सलाहियत से दूसरों को खुश रखने की कोशिश करें। ये इबादत की तरह है, लोगों का हंसना हंसाना। तो प्लीज़ मेरी गुजारिश है दोस्तों से कि वो ज़रूर कोई अमजद कहते थे मरहूम कि अगर आपने कोई लतीफ़ा सुना है तो अब आपके पास अमानत है, फौरी दूसरों तक पहुंचा दें। तो ये हमें चाहिए माशरे में। अब बहुत हमने सियासतदानों की तलखियाँ और ये सब कुछ देख लिया है, तो आइए मज़ाक निगारी को फ़रोग़ देते हैं, मज़ाक को प्रमोट करते हैं और दोस्तों में ऐसी महफिल जमाया करें। अब बहुत सी म्यूज़िक की महफिलें इतनी होती हैं, हम इवेंट्स के बंदे हैं, तो मेरा दिल चाहता है कि यार लॉफ्टर नाइट्स होनी चाहिए, मज़ाक निगारी की रातें होनी चाहिए, जिसमें लोग आके अपनी अपनी बात करें, जो वो चीज़ें सुनते हैं। जैसे मैंने इस बुक में लोगों की बातें शाया करवा दी हैं, तो अगर लोग अपनी अपनी चीज़ें दोस्तों तक शेयर करें, थोड़े से हमारे मिजाज में कोई ठंडक आ जाए, कोई हंसना हंसाना जो है वो बढ़ जाए, यही मेरी इल्तिजा है। थैंक यू। तो यही मैसेज है नासिर महमूद शेख साहब का, नामवर अदीब, नामवर सहाफ़ी, और आपको यही पैगाम दिया कि अदम बर्दाश्त की तरफ जो हमारा बढ़ता हुआ माशरा है, इसकी वजूहात को दूर करने का एक हल उन्होंने यही दिया कि मुस्कुराहट अपने चेहरे पे सजाइए, मुस्कुराहटें बांटिए और ये इसको सदका समझ कर बांटिए। इंशाल्लाह अगर आप मुस्कुराहटें बांटेंगे तो अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में भी खुशियों की बहार लेकर आएगा। थैंक यू सो मच। अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।